جیسے کہ ہم نے بات کی کہ ہوم پیج ایک امپورٹنٹ پیج ہے جو کہ راہداری فراہم کرتا ہے آپ کے انر پیجز کے لیے جو کہ پروڈکٹ اینڈ سروس پیجز ہیں اور پروڈکٹ اینڈ سروس اپنی جگہ پہ اہمیت رکھتے ہیں کیونکہ وہ آپ کو پیسے بنا کے دیتے ہیں کیونکہ جو آپ نے چیز بیچنی ہے وہ ان پیجز پہ لگی ہوئی ہوتی ہے سو وہیں سے کسٹمر سیلز آپ کو دے کے جاتے ہیں تو اسی طرح سے اباؤٹ کانٹیکٹ یا ٹیم پیجز اس طرح کے اور بھی پیجز آپ نے اکثر ویب سائٹس پہ دیکھے ہوں گے یہ پیجز ڈائریکٹ سیلز جنریٹ نہیں کرتے لیکن یہ آپ کا ٹرسٹ بحال کرتے ہیں فار ایگزامپل اگر آپ نے کہیں سے چیز بائی کرنی ہے تو آپ یہ تو دیکھیں گے کہ کون سی پروڈکٹ اچھی ہے یا کون سی سروس اچھی ہے لیکن آپ یہ بھی دیکھنا پسند کریں گے کہ ان کو بنانے والے کون ہیں یا ان کے اس ٹیم کے پیچھے کون کون لوگ اس میں شمار کرتے ہیں جنہوں نے یہ چیز بنائی ہے جو آپ خریدنے جا رہے ہیں اگر آپ یہ دیکھنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں یا اگر بزنس یہ دکھاتا ہے آپ کو کہ یہ دیکھیے یہ ہماری پروڈکٹ ہے جو آپ بائی کرنا چاہتے ہیں لیکن یہ وہ ٹیم ہے جس نے ان کو بنایا ہے تو آپ کا ٹرسٹ یقیناً بڑھ جاتا ہے کیونکہ آپ کو وہ شکلیں نظر آ جاتی ہیں جنہوں نے وہ بنائی ہیں اور آپ کو تھوڑی سی ایسوسیشن کریٹ ہو جاتی ہے کہ ہاں ان کو بنانے والے بھی لوگ ہیں اور وہ لوگ اچھے لوگ ہیں جو اچھی پروڈکٹس بناتے ہیں سو اسی طرح سے آپ اپنی یا اپنے کلائنٹ کی ویب سائٹ جب بنائیں تو کوشش یہ کریں کہ اس میں باقی پیجز پہ بھی دھیان دیں ان پیجز میں آپ ٹرسٹ ون کر سکتے ہیں اس میں برانڈ بلڈ کر سکتے ہیں آپ کا برانڈ دکھنا چاہیے لوگوں کو کہ ایک تو آپ نے سروس اچھی بنائی ایک آپ نے پروڈکٹ اچھی بنائی لیکن ان کو بنانے والے لوگ کیسے ہیں میں آپ کو مثال دیتا ہوں ڈیجی اسکلس کی اگر آپ ڈیجی اسکلس کی ویب سائٹ پہ جائیں تو اس میں آپ یہ تو دیکھیں گے کہ ڈیجی اسکلس کیا پرووائڈ کر رہا ہے لیکن آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ ڈیجی اسکلس ہیں کون اس کے پیچھے کون سی ٹیم انوالوڈ ہے آپ ریسرچ یونیورسٹی کی بات کریں گے آپ اگنائٹ کی بات کریں گے اور پھر آپ ان ٹرینرس کو بھی دیکھیں گے جنہوں نے ان کورسز کو بنایا ہے آپ صرف کورس نہیں لینے آئے آپ بلکہ اچھا کورس لینے آئے ہیں اچھا کورس انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے آپ کورس لیں گے لیکن آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ کورس کے ساتھ اس کا ٹرینر کیسا ہے اس کے بارے میں بھی آپ پڑھنا چاہیں گے اس کے بارے میں بھی آپ ریسرچ کرنا چاہیں گے اسی طرح سے آپ کی ویب سائٹ سپورٹ کرے گی آپ کو یا آپ کے کلائنٹ کو کہ وہ بنانے والوں کو بھی دکھائے اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی بیسیکلی برانڈنگ ہوگی آپ لوگوں کو پریفر کریں گے نہ صرف کسٹمر خوش ہوگا اس سے یا اس کو ٹرسٹ بلڈ ہوگا آپ کی ٹیم بھی خوش ہوگی کیونکہ محنت کرنے والے ان کو یہ لگے گا کہ ان الٹیمیٹلی جو سامنے آڈینس ہے ان کو یہ بتایا جا رہا ہے یا بزنس یہ بتانا پسند کرتا ہے کہ بنانے والے بھی یہ ہیں اس سے ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور وہ مزید اچھا کام کرنے میں بلیو کریں گے سو آپ بھی اس کو ضرور فالو کریں